نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين Tarjuma Surah An.Nisa Ayat number 43, Raku number 7. Ya ayyuhallazina amanu, e logo jo iman lai ho, la taqrabu, na tum kareeb jao, as-salata namaz ke, wa antum sukara aur ho tum nashe mein seen kaf ra ae logo jo iman laye ho na tum kareeb jao namaz ke aur ho tum nashe mein hatta yahan tak ke ta'lamu tum jaan lo ma taqulun jo tum kehte ho wala junuban ana janabat me illa abiri sabilin sawaye ain ba ra urdu ka lafz abur karna guzarna tay karna abur karna sawaye abur karne wala tay karne wala sabilin rasta Hatta tartasilu. Yahan tak ke tum ghusl kar lo. Wa in kuntum marza. Aur agar ho tum mareez, kisi marz mein, kisi bimari mein mubtila, aw ala safarin, ya upar kisi safar ke, aw jaa Ya wo a jaye ahadakum tumme se kisi ek ko minkum tumme se minal ghaiti baitul khala se rafae hajat se au ya lamastumun nisaa Lamas karo tum aurton se Falam tajidu maan Pas na tum pao paani Fatayammamu Pas tum tayammum karo Pas tum tayammum karo Saeedan Toyeban Mitti se paak और कैसे करो तयम्मुम पाक मिट्टी से फमसहु बस तुम मसह करो मीम सीन हा मलना रब करना मलना बस तुम मसह करो बिवजूहिकुम साथ तुम्हारे चेहरों का व आईदीकुम और तुम्हारे हाथों का इनल्लाह कान अफुवन गफूरा बेशक अल्लाह वो है बख्शने वाला माफ करने वाला बख्शने वाला अफुवन माफ करने वाला अफुरन बख्शने वाला अलम तरा क्या नहीं तुमने देखा इलल लजीना तरफ उन लोगों के जो उतु दिए गए नसीबन एक हिस्सा क्या नहीं तुमने देखा तरफ उन लोगों के जो दिए गए एक हिस्सा मिनल किताबी किताब में से यश्तरूना शीन रोया वो सौदा करते हैं
الظلالتا گمراہی کا. ویریدونا اور وہ چاہتے ہیں, وہ ارادہ کرتے ہیں, ان تضلوا السبیل, یہ کہ تم بھٹک جاؤ, تم گمراہ ہو جاؤ راستے سے. واللہ اور اللہ, اعلم زیادہ جانتا ہے, بِأَعْدَائِكُمْ ساتھ تمہارے دشمنوں کو, عدو کی جمع اعدا, زیادہ جانتا ہے ساتھ تمہارے دشمنوں کو, وَكَفَى بِاللَّهِ وَلِيًّا اور کافی ہے ساتھ اللہ ولی, وَكَفَى بِاللَّهِ نَصِيرًا اور کافی ہے ساتھ اللہ مددگار. مِنَ الَّذِينَ هَادُوا ان لوگوں سے جو یہودی ہیں, ان لوگوں میں سے جو یہودی ہیں, يُحَرِّفُونَ الْكَلِمَا, حَرَفَ بدل دینا, تحریف بھی اسی سے ہے, وہ بدل دیتے ہیں, وہ تحریف کر دیتے ہیں. اردو کا لفظ تحریف, منحرف, انحراف. انحراف کا مطلب کسی چیز سے ہٹ جانا اور کسی چیز سے چینج ہو جانا. وہ بدل دیتے ہیں بات کو, کلام کو, مواضعہی جگہ سے اس کی, جگہ سے اس کی. ویقولونا اور وہ کہتے ہیں, سمعنا سنا ہم نے, وعصینا اور نافرمانی کی ہم نے, واسمع اور تو سن, غیر مسمع سوائے یا علاوہ سنایا جانے والا, سوائے یا علاوہ سنایا جاننے والا. ورائنا اور رائنا, بِالسِّنَاتِهِمْ ساتھ ان کی زبانوں کے, لسان کہتے ہیں نا زبان کو, ساتھ ان کی زبانوں کے, وَطَعْنًا فِي الدِّينِ اور ایک تانا بیچ دین کے, اور ایک تانا بیچ دین کے. طَاعِنُون کیا مطلب ہے؟ کچوکے دینا, چبھونا کسی چیز کو, ہرٹ کرتے رہنا. وَلَوْ أَنَّهُمْ اور اگر کہ بے شک وہ, قَالُوا وہ کہتے, سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی, اور اگر وہ کہتے سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی, وَاسْمَعْ اور تو سن, وَانْظُرْنَا اور تو دیکھ ہمیں, یا تو مہلت دے ہم کو, لقانا البتہ وہ ہوتا, خیر اللہم بہتر واسطے ان کے, واقواما اور زیادہ سیدھا, زیادہ درست. ولیکن اور لیکن, لعنهم الله
لانت کرتا ہے ہم ان پر اللہ لانت کرتا ہے ان پر اللہ بکفرہم ساتھ ان کے کفر کے فلا یؤمنون پس نہیں وہ ایمان لاتے الا قلیلا مگر تھوڑے یا ایہا الذین اوتوا الکتاب اے لوگو جو دیے گئے ہو کتاب آمنو ایمان لے آؤ اے لوگو جو دیے گئے ہو کتاب ایمان لے آؤ بما ساتھ جو نزلنا اتارا ہم نے مصدق لما معکم مصدقاً تصدیق کرنے والا لما واسطے جو لیے جو معکم ساتھ ان کے من قبلی پہلے سے انا تمسا تو میم سین مٹا دینا مسخ کر دینا مٹا دینا مسخ کر دینا بگاڑ دینا پہلے سے یہ کہ ہم بگاڑ دیں ہم مٹا دیں ہم مسخ کر دیں عجوہن کچھ چہرے یعنی اہل ایمان کو دھمکی دی جا رہی کہ اس سے پہلے کہ ہم تمہارے چہرے بگاڑ کے رکھ دینا تم اس کتاب پر ایمان لے آؤ فنردہا بس ہم پھیر دیں اس کو کس کو چہروں کو بس ہم پلٹا دیں پھیر دیں اس کو علی ادباریہا اوپر ان کی پیٹھوں کے دبر کی جمع ادبار اوپر اس کی پیٹ کے او یا نلعنہم ہم لعنت کریں ان پر اور لعنت کا مطلب بریکٹ میں لکھیے رحمت سے محروم ہو جانا یا ہم لعنت کریں ان پر کما طرح جو لعنا لعنت کی ہم نے اصحاب السبت سبت والوں پر وکانا اور وہ ہے امر اللہ معاملہ یا حکم اللہ کا مفعولا ہونے والا فاعل لام مفعولا ہونے والا ان اللہ بے شک اللہ لا یغفرو نہیں وہ بخشتا نہیں وہ بخشتا یا نہیں وہ بخشے گا حال بھی ہے اور ماضی بھی ہے مضارے ہے نا ایشرک یہ کہ وہ شرک کیا جائے بہی ساتھ اس کے ویغفر ما دون ذالک لمن یشاء اور وہ بخش دے گا جو دونا علاوہ یا سوائے ذالکا اس کے بے شک اللہ نہیں وہ بخشے گا یہ کہ وہ شرک کیا جائے ساتھ اس کے اور وہ بخش دے گا جو علاوہ اس کے لیمن یشاء واسطے جس کے وہ چاہے گا ومن یشرک باللہ اور جو کوئی وہ شریک کرے گا ساتھ اللہ کے فَقَدْ افْتَرَا پس یقیناً اس نے گھڑ لیا فَتَرَا پس یقیناً اس نے گھڑ لیا اسمن عظیما ایک گناہ بہت بڑا اَلَمْ تَرَا کیا نہیں تم نے دیکھا
الى الذين طرف ان لوگوں کے جو یزکونا وہ تزکیہ کرتے ہیں وہ تزکیہ کرتے ہیں وہ پاکی کا اظہار کرتے ہیں ان کی جانوں کا یعنی بڑے نیکوکار بنتے ہیں وہ پاکی کا اظہار کرتے ہیں ان کی جانوں کا بریکٹ میں لکھ لیجئے وہ نیکوکار بنتے ہیں بل اللہ بلکہ اللہ یزکی من یشاء وہ پاک کرتا ہے جس کو وہ چاہتا ہے ولا یظلمون فتیلا اور نہیں وہ ظلم کیا جاتا دھاگے برابر بھی ذرا سا بھی انظر تو دیکھ کیفا کس طرح یفترونا وہ بہتان گھڑتے ہیں وہ افترا بازی کرتے ہیں علی اللہ الکذب اوپر اللہ کے جھوٹ وکفا اور کافی ہے بہی اسم مبینہ ساتھ اس کے گناہ کھلم کھلا واضح اعلانیہ الم ترا کیا نہیں تم نے دیکھا الی الذین اوتوا نصیبا من الکتاب طرف ان لوگوں کے جو دیے گئے ہیں ایک حصہ کتاب میں سے الی طرف الذین ان لوگوں کے جو اوتو دیے گئے ہیں نصیبا ایک حصہ یا کچھ حصہ من الکتابی کتاب میں سے یؤمنون بالجبتی وہ ایمان لاتے ہیں سات جبت کے والطاغوتی اور طاغوت کے وَيَقُولُونَ اور وہ کہتے ہیں لِلَّذِينَ كَفَرُوا واسطے ان لوگوں کے جو کفر کرتے ہیں آہدہ کیا وہ زیادہ ہدایت والے ہیں من الذین آمنوا سبیلا ان لوگوں سے جو ایمان لائے راستے میں اولئک الذین یہی وہ لوگ ہیں جو لعنہم اللہ لعنت کرتا ہے ان پر اللہ وَمَنْ يَلْعَنِ اللَّهُ اور جس پر وہ لعنت کرتا ہے اللہ فَلَنْ تَجِدَ لَهُ نَصِيرًا بس ہرگز نہیں تم پاؤ گے واسطے اس کے کوئی مددگار اَمْ لَهُمْ کیا واسطے ان کے نصیبن حصہ ہے من الملکی بادشاہی میں سے حکومت میں سے اختیار میں سے فَإِذَن پَسْتَبْ لَا يُؤْتُونَ النَّاسَ نَقِيرًا نہیں وہ دیتے لوگوں کو ذرا سا بھی تھوڑا سا بھی بال برابر بھی پھوٹی کوڑی بھی نقیرہ اس چیز کے لیے آتا ہے جو تھوڑی بھی ہو اور ناقص ردی بھی ہو ناقص ردی ناکارا تھوڑی سی حقیر سی چیز ام یحسدون الناس کیا وہ
حسد کرتے ہیں لوگوں سے؟ علا اوپر ما آتاہم اللہ من فضلہ اوپر جو دیا ہو ان کو اللہ نے اس کے فضل سے فقد بس یقیناً آتینا دیا ہم نے آل ابراہیم الکتاب والحکمہ آل ابراہیم کو کتاب اور حکمت وآتیناہم اور دیا ہم نے ان کو ملکاً عظیماً ایک بادشاہی ایک حکومت بہت بڑی فمنہم پس ان میں سے من آمانا جو ایمان لے آیا بہی ساتھ اس کے ومنہم اور ان میں سے من صد عنہ کچھ یا جو وہ رک گیا اس سے صاد دال دال وکفا بجہنم سعیرا اور کافی ہے ساتھ جہنم بھڑکتی ہوئی آگ ان الذین کفروا بآیاتنا بے شک وہ لوگ جو کفر کرتے ہیں ساتھ ہماری آیات کے سوف ان قریب نسلیہم نارا ہم داخل کریں گے ان کو نسلی ہم داخل کریں گے ان کو نارا آگ میں کلما جب کبھی نازجت پگھل جائے گی گل جائے گی گل جائیں گی پگھل جائے گی جلودہم کھالیں ان کی جلد کی جمع جلود کھالیں ان کی بد بدلنا ہم بدل دیں گے ہم ان کو جلودن غیرہا کھالوں میں علاوہ اس کے لیزوق العذاب تاکہ وہ چکھیں عذاب ان اللہ کان عزیزا حکیما بے شک اللہ وہ ہے زبردست حکمت والا وَالَّذِينَ آمَنُوا اور وہ لوگ جو ایمان لائے وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اور انہوں نے عمل کیے نیک سَنُدْخِلُهُمْ ان قریب ہم داخل کریں گے ان کو جَنَّاتٍ باغات میں تجری وہ جاری ہیں مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارِ نیچے اس کے نہریں خالدین فیہا ہمیشہ رہنے والے اس میں آبادا ہمیشہ ہمیشہ لہم واسطے ان کے فیہا اس میں ازواجن کچھ جوڑے ہیں کچھ ازواج ہیں مطوط مطہرتن پاکیزہ وندخلہم اور ہم داخل کریں گے ان کو ظلن ظلیلا سایوں میں گھنے سائے سایوں میں گھنے سائے
اِنَّ اللَّهَ بے شک اللہ یَأْمُرُكُمْ وہ حکم دیتا ہے تم کو حمزہ میم را ان یہ کے تو ادُّ الْأَمَانَةَ امانتی یہ کہ تم ادا کر دو تم لوٹا دو امانتوں کو الی اہلہا طرف اس کے اہل کے یعنی کہ جو امانتیں اٹھانے کے اہل ہیں نا ان لوگوں کو ان کے حوالے کرو طرف اس کے اہل کے وَإِذَا حَقَمْتُمْ اور جب فیصلہ کرو تم بَيْنَ النَّاسِ درمیان لوگوں کے اَن تَحْكُمُ بِالْعَدْلِ یہ کہ تم فیصلہ کرو ساتھ انصاف کے ساتھ عدل کے ان اللہ بے شک اللہ نعما اچھا یعظکم بہ وہ واعظ کرتا ہے وہ نصیحت کرتا ہے تم کو ساتھ اس کے ان اللہ بے شک اللہ کانا وہ ہے سمیعاً بصیراً سننے والا دیکھنے والا یا ایہا الذین آمنو اے لوگو جو ایمان لائے ہو اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وا اور یعنی اطاعت کے پیمانے اللہ پھر اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور وَأُولِ الْأَمْرِ مِنْكُمْ اور صاحبِ امر فیصلے والے حکومت والے تم میں سے اور بریکٹ لکھے رہنما یا حکمران تمہارے فیصلے والے اولی کا مطلب والے امر کا مطلب فیصلے فیصلے والے یعنی جن کے پاس فیصلے کی اختیار ہے حکومت والے تمہارے یا حکمران یا رہنما تمہارے قائدین رہنما لیڈرز حکمران تمہارے فَإِن پس اگر تنازعتم نزع ہے نا جھگڑا تا پہلا باہمی تنازع کے حوالے سے باہمی جھگڑے کے حوالے سے دو گروہوں کے درمیان جھگڑا پس اگر باہمی لڑائی ہو جائے تم میں جھگڑا ہو جائے آپس میں یا باہمی جھگڑا یا لڑائی ہو جائے تم میں تو پھر کیا کرو فی شیئن بیچ کسی چیز کے فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِ پس لوٹاؤ اس کو پلٹاؤ اس کو پھیرو اس کو طرف اللہ کے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ان کنتم اگر ہو تم تؤمنون باللہ والیوم الآخر تم ایمان لاتے ہو ساتھ اللہ کے اور ساتھ آخرت کے دن کے ذالکا یہ خیر و احسن تأویلا یہ بہتر ہے خیر بہتر ہے و اور احسن زیادہ اچھا ہے تأویلا انجام میں یہ بہتر ہے اور زیادہ اچھا ہے انجام کے لحاظ سے یا انجام کار میں صدق اللہ العظیم